ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. الله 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فاعلم أنه لا إله إلا الله، استغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نذر الله امرأة سمع مقالتي فوعاها فحفظها فأداها كما سمعها. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، ربنا زدنا علما، اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انشر علينا شعابيب رحمتك. اللهم أحيي بلدك الميت. اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد. اللهم آمين يا رب العالمين. سري تعريف عز رب العالمين عز برحب يمسيم اسلام جزيب نعمت اذاكر سوش سان سجدن حد حق دار سوش معبود برحب تمسيب بشتا وقل دوارو سكارن تاسن سي عذاب اس لغاز بچو خوصر تاسن سي فضل اس احسان اس رحمت اس چو امیدوار ہوتن اے مسلمان تحسن لے عظمت کرو تسلیم تحسن سی دربار اس من جکیو اور یمی عبادت خدر تر بود کرنے اور تم کرو تتھے گرے آدھا اتکن تعلیم دس حضر ساتھ اکر مصدوق صلی اللہ علیہ وسلم تکیز فرمان باری تعالی چھو لقد کھانا لکم ہی رسول اللہ اسوہ حسن یہ اسوہ حسن چھو تید اس قول اس فعل اس تقریر اس خلق اس سیرت حسن اس پر مشتمل اور کان تی انسان چھو پانین عملن مستیلی پانین سرم سے دس بار گز اندر مقبول سبدان یہ اس سے عمل کا ہے جس اخلاص کیس اتباع سنت کیس علم کیس بنیاد اس پر آئیس یہ ہوئے وجہ چھو سو علم عام کارن خدر چھن جب تحلیدی جمعو کشمیر مختلف پروگرام تشکیل دیوان یا تمنزن یک روزہ جلسہ دیشن یا تمنزن نصف دوہس پیٹ اجلاس چھن دگری پیٹ کھوپتر یا شام پیٹ کھوپتر یمتی شاسن مختلف سیمینار سمبوزن جاسن سنڈے کلاس جاسن اور ام خود بڑیس پائیوان اس پیٹ چھن درسگاہ آسان محل محل بشتی بشتی اور اعلیٰ تعلیم خدر چھن ارگلی صلیبہ بنین ارگلی صلیبہ بنا یا اپنی بیری دار قائم یوان کرن سانین اسرافن ان طریقے کار روز تیم اس پائنین مسجدن واری اکل دن حوان یہ ماسر پانسن وقت اس نوازتے محدود روزن کی بلکی اس کے مسجد مزر عبادت سلسل دن تعلیم و تعلم درس و تدریس
تلاوت تجوید حفظ قرآن تربیت اصلاح یا سوشل ویلفیئر غرض متعدد ملٹی پرپز فوائد اس قرآن مسجد اور اتھ منز اس بوڑ مقصد سوز اکس حدیث یہ سبھی محترم سید حضرت العزیز فیاض بیان کرا حضرت جابر درہ مدینہ پر رضی اللہ بریو رضی اللہ عنہ ملک شام ای مولا کی صحابی سنا سب صحابی ہو یہ بھی سن اخ حدیث حاصل کرنے خاطر تم اونٹ ہو رت کے سفر پر درائے اما کہ صحابی سنا یہ بھی پتہ ہے سن سے پتہ ہو کیسی مو مو بتانا ہے اسی فکری تو شو بس پڑے تلو ہس کھانی مسور مے نظر تھاون یعنی تاسو چھ دوی مسور ال استماع وار بوز کان دیت سنور بوز تو شو اس کے بوزن کے یہ کو نہیں ہدی سی کر اما جواب بن عبد اللہ درو ایک ہدی سو مجو از مدینہ نبویہ تا ملک شام اونٹ جو تو مول تاکہ صحابی سب صحابی سب بناو مطلب وہی کہہ رہے بوجھ رہا کہ تو شو کرنے پڑ پا کیا اس نام اچھا یہ بہت نام ہماری بہت مہم سو یمون مولی رمضان بزدی سب جس باب سے بنا ہو کیا چھت تبی شاہد اللہ تعالیٰ کہنے مغفر مجھ غلام احمد بٹ اس مولی رمضان سب جس باب سے بسنا ہو رب کہنے اس کروٹ کے رجانا دیسی یم قوم اس خطر یو لال گاو ہر وقف کو اللہ تعالیٰ کہنے سے میرے خوب یمون غلام احمد بٹ سے بنا ہو یہ سے استاد اس نے جنا ہو رہے گزارش وس دنیا لوکھ گئی انور صاحب شاگرد یہ گھر تیس نجیب طالب علم وتن اس پریت دہی درس کر نور اور تمہیں پتہ یہ جمع کر ان شاء اللہ جمے دہلی سماعت مند روز شرح صحیح مسلم اور تہ خطر روز باب ڈیب کیو یس باغوان پورہ ہاں فرنیچر مارکیٹ والو بربر شاہ ستھو حلقہ والو روز تہ خطر اعزاز کہ یہ درو یوتا بوڑ درس اخری یت پہ حاضری بیس کر بہ گزارش اتھ گھس رجسٹریشن گھن رجسٹریشن نہ امہ موجوب کہ کیا مسائل نہ امہ موجوب کہ پتہ روز طالب علم کم کن سات سرٹیفکیٹ کن سات باقی باقی چیز مگر اتھ مجھے فوائد یہ دروٹ کر بہ ون یمس صاحب حضرت عبداللہ بن جابر رضی اللہ تعالیٰ انصاری صحابی یمس سہ در ملک شام گو تمس تہ عبداللہ عبداللہ بن انیس انصاری سوس انصاری تہ ناو اس تمس عبداللہ البتہ یہ جابر بن عبداللہ ہوتہ عبداللہ بن انیس مروجہ یاد یہ واقعہ تفصیل سن مستن احمدس من خلق افعال العبادس یہ واضح حدیث کتاب من یہ واقعہ یت اشار کر محترم احمد رضی اللہ تعالیٰ کہنے قبول اس جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ پہ درو ملک شام اکہ حدیث خاطر یہ کیا اس مدینہ میں کر اس مسجد نبوی اس میں درس دیا کیا درس یہ مسلم اس میں صحیح مسلم اس میں پہلی تو بھی کہ اگر دوچھ جابر بن عبداللہ مسجد نبوی اس میں درس دیا اتی آئی بسرا پیٹھا حج عمرہ ہوئی مجھے مکہ گس مگر یہ چھن عام حج
یم چھن عام عمر ول کی یم چھ تیتھی یم پر سماجس مز انتہا پسند چھ آسان خارجی فکر خارجی فکر یم چھ تمی فکر ہند یم چھ درام بسن پٹھ یہ نیت یا گڈ گسو مکہ اتی کر عمرہ اتی کر زیارت بے قطرا ہو کروج نعوذ باللہ من غضب اللہ نیت کیا چھ بے قطرا ہو یہ فکر ہے اسی فکر دار فکر منہر یم ساتھ یہ مسجد نبی اس میں سائے اچھی جابر بن عبداللہ درس دیوان یہ صحیح مسلم سے مزید ہے اچھی دیوان درس اور اس میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پاران جابر بن عبداللہ ہم چھے ہم چھے بہت زیادہ یخرج من النار من قال فی قلبه حبت خردل من ایمان جہنم از سن نیر سو شخص یم سے دس دلس من زرس برابر ایمان ہے یم سے آخر کس ورن ہے یوز جہنم از گا سن نیر ہے تایتی کیا یم از خرجی فکر چھ تاتم اسے عقیدی یہ یوز جہنم از گو سن نیر دل اور اچھی میں قرآن چھ دویا آیت رہے گاہت مانے رہے اتنا چھ قرآن اس مچھ ربنا انکا من تدخل النار فقط احزیتا ربا یوں سے جان جان نماز داخل کرتے ہیں سو کرتے ہیں رسوا یہ شکر ہے رسوا انتا طور تیمہ تیمہ وسی فکر تو بکر اگر سو جان نماز کو رسوا کو پتہ نہیں ہوتی جان جان اور حدیث شکر ہے بیاکشی آیت کل ما ارادو ان یخرج منہ عیدو فیہا من غم یہ تھا یہ جان نماز جان نماز نہیں رس کوشش کرنے نمین واپس اچ بس دہری دن تب وہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن اس میں آئے تھا یہ کیا بنا ہے اس میں مانور مشور کر رہا ہے صحیح مسلم اس میں آخش دبان ہے اب سے کرو اعتراض عام طور جی فکر بولی چھنا آسان من من ہے ڈلو مجھ سے آسان اما چھنا بولی بڑھنس آئل من قدر آسان یہ شو گوڑی پڑھے ہوں یہ شو گوڑی پڑھے ہوں یہ من پر کوشن کھڑا کر رہا اما مزوط آتا ہے شیخ ما هذا الذي تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يمكن سنة يشوف سمايا عن رسول الله دمس كي أجي في رسول الله برضو دمس تكي أمانا في القرآن جاني من آيتا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيتا كل ما أرادوا أن يخرج من عيدوا فيها يلي الجهن في جهنم مزي سنيرو تمين وافس كار حضرت جابر بوز يشبه دتنك جواب دیکھ جواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان یہ چھو قرآن لگت گانے لگو پھر رسول اللہ پاس بوز رس پورا حدیث جہنمی کت کے نیم کارن نے پاتی دیم آب بیان رسول تیمان گوستا تیم کی خیال سنتا ہم زادر شاکی پات کیا گیا سپورا حدیث انشاءاللہ پوری رسول بیتو ہے صحیح مسلم اس مذہب تو یہ زادر کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپس منصوب کر یعنی کیا حضرتی من رہا ہے صحابی رسول یہ عقبی شنا عقبی بیت العقبہ اس میں شرکت کر جابر بن عبداللہ ما انا هذا الرجل يكذب على رسول الله اسنا شنو باسن یہ بزرگ یہ شیخ کیا ہے رسول اللہ متعلق اپ زمانہ بیاج بہ کر صاحب ہے کر صاحب گو کا متاثر لگی میں پانو دبے نا یا رسول اللہ فرمان بکر یاد پر سر اندر بدرا پانی منحرف کر اخ در سے دس کیا کر یہ مختلف روایت کر ژور ساس ایسے ہیں کتیا ویسے ہیں یہ بولو پانور بحث انجام کار ایک حدیث سے گئی ساری تلائی یہ بس ساری رو کرتا ہوں سری بس کامان رو تو سوی رو دھال سوی رو پانی پھنگی بیٹھ بوانی ہے دیتا اگر یہ منحرم جماعت وائد ہے مکہ تمان دو سوال مرے دیتا یہ فکر ہے کسا ایسا ہے تیم کترا ہوئے اگر یہ درس حدیث وہاں ایسا نبوز حج انجام کیا ہے حجن کیا ہے گوی تاریخ اس میں کہ واقعہ گوی ایک دو نائٹ سات سال قتل کر یہ چھ گڑ نیچے دور سے دے او تے سام ان سات ایک کے دار سے ہدی سے دے بچے ایک سا بڑ امت اور یہ تک کا ہو جا سکتے ہم کام اسا بپرستائی تے واسطے یا صحابی یا ستاوی یا جابر بن عبد الرحمن زمان بہرحال ایک ادارے سے حدیث سے تلو امتک یوتا بڑھ فتن
لہٰذا درسے حدیث یہ سٹھا ضروری حدیث بغیر گھر سنی نماز درست حدیث بغیر گھر نماز رقصن تعداد پور حدیث بغیر ہکو قرآن سمجھت حدیث بغیر ہکو رب سن حقوق سمجھت لہٰذا یہ حدیث ضروری اور یہ پتہ فضیلت بیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نقدر اللہ عمران سمیع مقالتی فوعاها فعداها کما سمیع اللہ تعالیٰ تھی تس شخص روئے تر و تازہ یہ میون کلام بوز پتہ کورن سہ یاد سمجھن بیین کن کورن منتقل بیین کن کورن بیین تائیں وات نو یم غیر حاضر اس تمن تائیں تھی چھو ونکس یتھ کن ہاتھ نفر چھو زٕ ہاتھ نفر چھو مگر یہ تھی گھرن کن گھس کتہ پریت اکس نفرس کس نفر چھ پتہ پانچ تہ آس دہ تہ آس فرینڈ سرکل تہ باقی چیز تہ یہ بوجھ یہ گھس تہ تائیں روزن یہ گھس تمن تائیں گھس اتھے کن پوک یہ دی اور یہ امن فضیلت نقدر اللہ عمران رسول اللہ فرمان رب تھی تم سن روئے تر و تازہ یہ میون کلام بوز پتہ کورن یاد پتہ واتن اور وچ کیا فرب اہل بالفقر الى من هو افقه منه بس اوقات بوجھ تو رمضان صاحب چند اللہ تعالیٰ پوچھنے والی ہوں سایہ اس پر رب العالمین تھی من صحت و سلامت یم کرن آز ان شاء اللہ درس صحیح مسلم کا آغاز اور رب العالمین کے نتائج پر امس کی استقامت یہ رزق قائم دائم یم ساتھ یہ تو ہی منتقل کری بات ہے سمجھو یاد کریں پت کری منتقل فواہ بسا اوقات نیری بچی یہ کھت بوس گھر وی ماج یا مالس اور ام سند مالس ماجہ تاری یہ حدیث ام سند کھت زیادہ فکر کیا بچ وی پہ مزاج پہ انداز فہم ادراک تصور اس تیوتہ بلند مگر مالس ماجہ زیادہ سمجھ تم ہکن ات فرم رسول صاحب فرم حامل فقہ الى من هو احقه منه کن سات چھ واتان وول کھت واتنا مگر یہ بس واتنا سستا زیادہ بہتر آو تے سمجھ تس فوید میلان اور اس سلسلے چھ کنٹینیو جاری روزا اس فضیلت اس فضیلت اس رسول اللہ نے فرمایا اور رب نے قران سے حفاظت کر قران کی حفاظت اس پر ذمہ دار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حفاظت تو یہ قران پر کیسے عمل کرتا ہے یہ تعالی حدیث رسول سلسلے تھا اس فرما رسول اللہ علیہ انی اوتیت کتاب و بعد خبردار میں ایو کتاب بے اوتیو بیا اوتیت یہ دکھا واسطے ان کے سے واریہ خواجہ اے حسبنا کتاب اللہ اس کے اللہ تعالی سے کتاب کے اس کیا کر اور جو نے اس حدیث رائے کو کرم ریاض رود کا کین ادل بند مانگو کیا مانگو جیسا اتھنٹیکیشن دی قران اس اگے ان کی سری وہم یہ جس سے یہ وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قول حدیث سو کہتے ہیں اخوہ صحابی بھی اس تسلیم اگر اکیس اڈیت اللہ ترہی جیب تشو ہے ہے یہ آخ وائن تیل کے تم سو نیلے قبول کر بان کس نفر سپارا بان گوزت کی دیش دورا دورا نیوان ہم سچا کمانا دی پر ایک نفر بان یہ تانے داخ پارا تو تانے گیرو اسی پر ساری تسلیم اخ انسان پر بات گو اچھا لبائی کر یہ آواز ہو رسول اللہ صاحب نے حدیث یہ مشہور ترین حدیث یہ بنیاد انما الاعمال بالنیات اچھا اخ صحابی کرنے بات حضرت عمر فاروق باقی طور کر کیا بھی عام تھا مگر عام طور سے خبر والے تو بس گزارش کر رہا آج اس درس مسلم انشاءاللہ اس پروگرام اشتم گڑے اعلان کر سرینگر شان مسجد گھن سیاست درس شروع صحیح بخاری ان شاء اللہ دون جائیں تو کرو جلدی بیس شروع تعداد اور یہ تہ خوش قسمتی یہ یت علاقس خوش قسمتی یہ بربر شرس تو سچس تو اتکن بسن وال یہ خوش قسمتی کہ یم بوزان کیا یم بوزان درس مسلم بزرگ تھی بوجھ بچہ تھی بوجھ جوان تھی بوجھ اور خواتین تھی بوزن کیا ام سی تھی ان پز پہ یہ سب ہوا انقلاب انقلاب سہ سیاسی آسان
حقيقي يستطيعن الله لا يغيره ما بقوم حتى يغيره ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوء فلا مرد الله ستبدلي گئی ہے اس دین تبدیلی اس اس انسان پرس پڑھے قال رات قال رسول اللہ سمجھے اور تب کی روشنی مسکر پانی عمل دی درستگی بڑیم نے تو زیادہ ٹائم باس ٹائم مبارک باد دی تے خضر دعا کرن اللہ تعالی کی استقامت عطا رب العالمین کی علم نافع عطا رب کا اجر عمل صالح توفیق رب کے نے رزق حلال عطا بیمار کے نے رب شفا امواتن کے نے رب مغفرت اسلافن کے نے مغفرت یاد بستی مزاز بج بج ہستی یتھ مزہ غلام محمد بٹ صاحب یتھ مزہ عبدالخالق صاحب یتھ مزہ گرانی بی ہارون صاحب یتھ مزہ عبدالسلام ولی صاحب یتھ مزہ پنڈت برادری عبدالغنی پنڈت تم سے تم باب برادرا یتھ مزہ اس بی دیواریا زلیشن ساری نام پہ میں یاد مگر رب سے علم اس پر جس ہے اور یہ وہی کیس اللہ تعالیٰ مگر سانی خطر رب کے نکار وٹ کروا جنت اسلافن کرن کروٹ کروا جنت یمو یدین استا واد تم کرن رب جنت اعلی مقام اور یمو کے زیاد استا رب استقامت اس پر استا رب قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تب بڑی من میں تو زیادہ وقت تو اس تشغل حدیث علامہ محمد رمضان البزلوی المدنی حفظه الله یم علی بلی صالفی اوائل اولین ترین طالب علم محمد یعنی علم لگتا ختم برو بالو علماء امت سے گواہی دس یہ نہ بوجھ چھ کم کم علماء اطمینان اظہار کر خاص شیخ عبد الرزاق العباد خاص سرشن یزن شیخ ربیع المدخلی خاتم حسین بے بڑے علماء حرمیں یا تیم حسین برصغیر سن ڈاکٹر آر کے نور ڈاکٹر آر کے نور تیم اس کلاس فیلو ایک وٹائی کلاس من دارس رٹل وے اللہ تعالیٰ کے تمس مغفرت یم سن سائے پوشنے رب العالمین ایم سن تکالیف کرن دور صحت کامل کرے سر بات اور رب دین صحیح مسلم کی دارس پائے تکمیل اس واتنا نو توفیق رب العالمین دین سی پائے تکمیل اس واتنا نو توفیق رب العالمین پوشن ایم سن سائے جماعت یت قوم اس یت ملت اس یمن طالبان علوم شریعت علوم حدیث تبن پوشن اللہ تعالیٰ سن فیض اس کرو ادب احترام سیتن امن دعوت پیش محترم محمد رمضان البزلوی فضاء اللہ الکلی ایک فارغ جامع اسلامی ایک فارغ یہ ماننیت تشریف اور پنہ درس صحیح مسلم سے کرن یم بابرکت مجلس آغاز اللہ تعالیٰ کی دنیا تھی آباد رب العالمین کی عقبہ تھی آباد رب کرن یت مجلس منعقد کرن والن یت مجلس میں شرکت کرن والن یت مجلس میں درس دن والن سانے کے رب العالمین اخلاص عطا نیت کرن درست ریا کری نشن بچے رب شہرت طالب نشن بچے رب پنہ دین خطے دین رب یہ کام کر توفیق اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین انه تعالی جواد کریم ملک بر رب روح رحیم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.